السلام علیکم اینڈ واٹس اپ ٹو آل فیت نیشن، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ یہ ایک کیجول رائڈ ہے ٹی ایس 150 کے اوپر، اسلام آباد۔ یہ آج سنڈے کا دن ہے، راستے وغیرہ سارے بند ہیں، یہاں پہ پروٹیسٹ وغیرہ چل رہا ہے اور میں انجوائے کر رہا ہوں رائڈ کو۔ سولو رائڈ جو ہے وہ ان کا اپنا مزہ ہے، لیکن دوستوں یاروں کے ساتھ رائڈ کرنے کا بھی ایک علیحدہ ہی فن ہے، کیونکہ جو اس میں ہنسی مذاق اور جو ایڈونچر ساتھ کرنے کا ملتا ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں بڑا ریمارکیبل ہوتا ہے اور میموریبل ہوتا ہے۔ کیونکہ پریویس آپ لوگ دیکھیں گے 5 رائڈ جو ہیں وہ ٹوٹلی میری وتھ فرینڈز ہوئی ہیں، وتھ بردرز آف فیت نیشن۔ واٹس ایپ گروپ کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ لوگ ضرور جا کے وہاں سے فالو کریں مجھے، یہاں پہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی رہے گی، بات چیت ہوتی رہے گی، کب شپ ہوتی رہے گی موٹر سائیکل اور اس سے ڈیفکس ٹرسٹ کے اوپر۔ اپنے ایکسپیرئنس ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنے کا موقع ملے گا، تو ضرور آپ لوگ جوائن کریں ہمارے واٹس ایپ گروپ کو۔ اس وقت میں جا رہا ہوں ایچ سے، میرے رائٹ ہیڈ پر شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے اور یہ روڈ سیدھا جاتا ہے ٹورڈ کشمیر ہائی وے، کیونکہ روٹ آج کل بند ہے، اس طرح سے مین ایکس وے سے الٹرنیٹ روٹ جو ہے وہ استعمال کر رہا ہوں میں فار دس رائڈ۔ تو بائک از گوئنگ ویل اوور good, alhamdulillah, and pretty much satisfied with the performance. Yaar, ye aapka weather forecast wali building hai aapki, ye aap upar dekh rahe hain, upar globe sa laga hua hai, aapka jo bhi sara radar wagera jo hai wo yahi se monitor hota hai, fir main aapko yahan se dikhaun aur bhi ache ka pana ka vistar hai, assalamu alaikum kabur assalamu। اور میرے لیفٹ اطراف پہ S9 ہے، میری بیک سائڈ پر I8 ہے، تو کچھ اسلام آباد کے مقام ہیں اور یہاں سے بھی ہماری بہت ساری میموریز جو ہیں وہ جڑی ہوئی ہیں۔ یو ایز کم ہیئر الاٹ فور ٹی رائڈ اینڈ سٹف، اینڈ اسلام آباد کے اندر ہی کافی زیادہ ایسے مقامات ہیں جہاں پر بہت سارا فن ہم نے کیا ہے، بہت سارا ایڈونچر ہم لوگوں نے کیا ہے اکراس وتھ دا گروپ وتھ فرینڈس۔ اور بالکل سامنے اگر آپ دیکھ پائیں، اگر کیمرے کی آنکھ آپ کو دکھا پائے تو میرے سینس میں بالکل سامنے مارگرا ہل جو ہے وہ آپ لوگوں کو نظر آئے گی۔ بس پلیٹس جو ہیں وہ اس کی فی الحال اوکے ہیں، لیکن میں سوچ رہا ہوں ان کو چینج کرنے کے بارے میں، آپٹیمم پرفارمنس کے لیے بھی اور ایک سیلف سیٹسفیکشن۔ اوور آل ایز اے سیٹ کی یہ موٹر سائیکل جو ہے بیسکلی انجن وائز بہت اچھا، باڈی وائز یہ کہہ سکتے ہیں اس میں کام شم کافی کروانے پڑتے ہیں، ایون اف یو بائی دس بائک ایون ناؤ اگر آپ دیکھیں 4-4.5 لاکھ کے نارمل ایڈیشن آتا ہے، تو ون ایم رائڈنگ رائٹ ناؤ از دا اسپیشل ایڈیشن۔ یہ چیزیں آپ لوگوں کو ذہن میں رکھنی ہوتی ہیں دیتے ہوئے، اور میری کوشش یہی ہے کہ یہ پاس جتنا میں بائک سب کا ہوں اور میں بتاتا رہا ہوں، میرا یہ ایکسپیرئنس ہے، اٹ جسٹ ریئلی بیسڈ آن ٹو ہیلپ یو گائز اباؤٹ سم تھنگ دیٹ اسپیسیفکلی بیسٹ فار یو اینڈ دیٹ فلفلز یور نیڈ۔ سو دیٹس ویری مچ اٹ فار دس ویڈیو، آئی ول آسک فار اے ہیپی گڈ بائے، اور واٹس ایپ گروپ لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، ضرور فالو کریں کیونکہ کڑیوں کا سامنے خوبصورت منظر آپ لوگ دیکھ پائیں گے۔ اینڈ ٹورڈز دا لیفٹ دس روڈ گوز ٹورڈز جی 8، اینڈ اف یو ٹرن اوور دا رائٹ اوور ٹو دا رائٹ سائڈ تو یہ راستہ بلو جائے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔